ya después de que lo terminé, ya que te quedas en el a tu boca de barras, cotan hace spa con una manda. A trago, en mené, en montaje de manda, spa de manda. Spa son mis últimos días de típico, y que en rua hola de típico, spa de usar mortal, más la psif de usar simple, ya es que hubiese mucho más de fallar, que es que hay fund, test of DG fund, hay pack PWGO, Bacala, Malacana, Tender, with issue, hay spa son de típico, y a trago, que darán, agar sap out curisun, hay troy, hal, kurma, y mocho tan, más la vez que sabrán que el cur, y mocho, tender, dijisun. Recuerdo, aquí, atrás. جی زیادہ رٹا مطلب 50% یا 50-60% ایباؤ کرتا دی تھی سن باقی رہا ٹینڈر تھا نو پنو کوئی سنو دی سن بھائی ممکن شکا بھی لو کرسی نہیں کہا تو سر کام ریٹ کرسی نہیں سرکار تو فائدہ بھی سیر 5-6 crore 7 crore روپئے مطلب میرا سیونگ بھی سیر مطلب سرکار تو فائدہ بھی سیر مزید کر مطلب سیونگ پیسہ سر مزید کر بھی سیر مگر مولانا صرف بات ہے اور مطلب دو مطلب یا تو سمجھ نہیں بھی سیدھا سادہ موش ہوا ہم سے کو نہ بس ہے تو سمجھ نہ کہ مطلب ہم سوچ کر سر یار مطلب ٹھیک ہے جانس پتہ کرپ کرتن میں تھا مرتا نہیں میں تو کرپ نہیں اس پر سوال ہے نو شے اس پر تے نو سودا تے اس پر پریس کانفرنس کے دو دن میں ترس پتو زائل ہوتی سی مرانے سے تو اس افا مش کو لحاظ تا فنڈ ہے تا سواب دی اختیار اس پتہ پتہ اس تے بھائی سے تے قدر کا دی کیا سو پس دی جام با سب روپ سے ہلو معلومات کو کو کے پاک پی ڈبلیو ڈی ہمش دار کے ترکے دی کہ مطلب بس چلو نہیں کہ ادا تن تن مرضی بہن کہ مطلب میں کوشش کرتا ہے یا تن تن مرضی تے کوشش کرتا ہے مطلب کوالیفائی کو نہ تا کرم دے پسپا مولانا صاحب بدرتم کی مطلب ہے نہ غیر قانونی بھی چیر تو اس پر نمائندہ ہے بیکو باوجود کہ فرض کر تو تانہ مکو ریسوس اتے بھی اس پر دت کہ تو نو کو ریسوس کا تذریعہ تانہ استعمال کر کو ریسوس یہ دفتر والے کو ریسوس دی اسے تذی مدانی کی تو اتن مطلب گروانا دسی بشار کرنے اس کے مفنڈو کے سامنے غیر قانونی درکا مطلب اباو رٹا کو استے کیچا کر دی دیسوی ہیرا روین کیچا کر سفیل کو ریسوس دی ہنے سے حیا پس تمام تانہ دفتر ہوئے بس کو سکریم رو ہے معاشرو پتہ کیا ہے مطلب کیا کہ این آئی ٹی بین ٹینڈر کے ڈاکومنٹس بنے آتے ہیں مطلب تھا سر کیا کیا سر کہتا کہ کرائٹیریا تھا سر مشکرن تت رہا کیا رہا فلانا کروں پہ چنتا ہے اہلیت بلی فلانا کروں پہ ہے اہلیت بلی آتے اہلیت کے مطابق سی فائیو لگتا سر پاکستان انجینئر کونسل مشکل سکتی بھائی سی فائیو انجینئر کونسل تھا سن بھائی آیا ہمش کمپنی سنی کہ تمام سی تھری ہوچے سی ٹو ہوچے سی ون کمپنی ہے مجھے سنی آتے سی ون ہوچے سی ٹو کچا بھی فیل ہونی سی فائیو تو مشکل سو سی فائیو کیٹیگری ٹھیک نا سکھی چاہیے پھر اس پر مولانا صاحب سے تو ہو تحقیقات کو تو ہو بشار کرو کو اسس پر مطلب یہ لوٹرو نمائندہ بھی کو باوجود اس پر تسلی کر کے باوجود اس پر سنشی کو جگہ اسا مطلب ہے کہ ایک پریس کانفرنس کرو تے کہ ہمیں ٹھیک دران کا کہ سنی حمید مافیا حمید کا کہ سنی حمید کرپشن پیدا ہوا حمید کے کہ مطلب کمیشن پیدا ہوا حمید کے رنگو پیدا ہوا دیکھو اوا یہ گلو تو رہا ہوں سر شان ہے سنی جو مولانا صاحب تھے رو دمن کی سے ہر کوستانی روزگار ہوئی اج ہر تب کو مجھے جمع شوم روی میں تمام چوک کے طبقان ہوئی ہم سے کہ یہ گانتا ہوں مطلب اسکول ٹیچران جم سو سے پیسہ پیش آتا رہتی یہ گانتا ہوں موش ہم بینک تاندور ڈیوٹی میں کوئی پیسہ گئے جائیں کو مطلب کاروبار دیتے کو لینکا کیا کو لینکا کیا کو لینکا شمانا نام کی گانتا ہوں تم جم روئے سنی کہ جم زیادہ سنی پھوک کما جن شما سنی ہتا وجہ نہ باقی روئے تے مطلب دو گئے دیکھو ہر تب قوم ہوئی سے مطلب تاجر ہوئی سے ٹھیک دار ہوئی شما سے جم ہر تب قوم ہوئی بولی آج مطلب قومی سمجھے ممبران تھے گانتا ہوں سفر اس گان نو شم دیتا مجھے سنی جم دیتا مجھے سنی دیکھو اس پر مولانا صاحب سر ہے ہماری گلا کوشش کہ اس پر مولانا صاحب درسیں کہ تو اس پر ترسن کی مطلب ہمیں کرپشن پیدا ہوا ٹھیک دار پیدا ہوا اور مولانا صاحب سر سمپل ہے سوال کو من کی ٹھیک دار کو یہ ہماری مظلوم مظلوم طبقہ کی اور تان صورت ہے وہ مظلوم رمن کی اس پر کرم کو سین پسا ہے اسمی اس پر شو اتن دفتر سے سس پتن ہے کرم کو سین کرم کری چھتر ہم جان کس پر نمائندگی اس پر نمائندگی نو بھی برابر ہے سب نمائندگی نو بھی برابر ہم بنیں گے فنڈ مطلب پروجیکٹس پر دنیا فنڈس پر کانو دنیا پانچ پتے کانو تیس پر مطلب مہینوں دس دس مہینہ گیارہ گیارہ مہینہ سال بھر اس پر پیسہ اس پتہ نو دیتی مطلب پتہ نہ پیسہ رہے تو پیسہ دیتی کس سے پیسہ دیتی تان پیسہ رہے اس کو سینس پر مجبوری بھی ہے میں کو دیا ہوا رہا کہ اس پر 12% مطلب کمیشن گننی ہے دفتر ہیں گننی خور دس پر منظوری ہو پیسہ گننی ہے خور مطلب اس پر بلان کو رکھ سپر حس مورانا سے اس پر قومی نمائندہ بھی کو بہت ہے حس کندور دا بھائی سمدی اس پر پچھنگو پرائی کو بہتی گدرانا سو ظلم بہنا مطلب کمیشن کو گرانا کندور دا اس پر 7% اس پر ویدھولڈنگ ٹیکس کٹ دے withholding tax ऐसे हम उसकी higher tax exempted इस पर area ठीक ना मलकान division of tax नहीं की तो कांदूर दफा तक ले रोगे 7% का मतलब higher tax नहीं के 2023 सपत स्पा पहला मुस्तस्ना तो कांदूर दफा तो स्पा पंजन तगड़े रोज स्पा पंजन मायने दागिर के भाई है प्रयाण द tax को काट बैरम दासा स्पा bill महीनों उपसा की दी record उस पर स्पा पश्चिम को बोझी की भाई स्पा तान आहेरा बुमरा दास पा कोरम कोरोस्तम कोरम कोरी तगड़ेबान स्पा 1,50,00,000 रुपए बिल्स हाउस बिकॉज 11 महीना आचा स्पा ते पेमेंट होने 11 महीना स्पा मतलब आते पैसा ना तरफ हाल जिंजर को होता 9 महीना आचा पैसा हानी 9 महीना आचा तरफ पैसा हानी की को अत ता है जून है एक्सचेंज है हम शरीर कहते पैसा वापस रहे रेंट पेमेंट नो रहे रखो स्पा हम जरूर मने स्पा बशर गाली को जगह अच्छा तो स्पा तरसा कि भाई करप रखो इलेक्शन के हाई ये मतलब शज दफ्तर खरोस्ती को